अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं कि कोई अगर आपको कुत्ता बोल दे तो आपको कैसा लगेगा? बुरा लगेगा ना? क्योंकि कुत्ता हमारे मुल्क में अक्सर गाली देने के लिए इस्तेमाल होता है। ये अलग बात है कि कुत्ता भी खुदा की एक मखलूक है, लेकिन फिर भी ऐसा होता है कि किसी को कुत्ता बोल दो तो वो नाराज हो जाता है। लेकिन दुनिया ना खुदा का एक अजाइब खाना है। अल्लाह ने ऐसी अजीब अजीब मखलूक इस दुनिया में पैदा की है कि उनको देखकर हैरत होती है, उनके बारे में सुन के भी हैरत होती है, या कभी कभी ऐसे अजीब लोगों से मिलकर उनसे बात करके भी बहुत ज्यादा हैरत होती है। इसीलिए कहा जाता है कि इंसान को अगर कोई भी चीज मिले तो उसको हद में मिलना चाहिए, लिमिट में मिलना चाहिए, क्योंकि कोई भी चीज इंसान को जब हद से ज्यादा मिल जाती है, लिमिट से बाहर मिल जाती है, तो अक्सर इंसान उसको संभाल नहीं पाता, और नहीं संभालने की वजह से फिर उस नेमत की वो नाकदरी करता है और गलत जगह पर उसका इस्तेमाल करता है। आप सोच रहे होंगे कि मैं आज ये इस तरह की बातें क्यों कर रहा हूं, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह असल में यह है कि मैं आज आप लोगों को एक अजीब और हैरान कर देने वाला किस्सा मैं आपको सुनाने वाला हूं। बेहद अजीब है। मैंने इनकलाब के अंदर मैंने परसों के शायद 29 मई का इनकलाब आप देखेंगे तो ये खबर उसमें भी है, और वैसे भी मीडिया ने भी इस खबर को कवर किया है। मैंने यूट्यूब पर भी देखा है, आप भी देख सकते हैं। जापान के एक लखपति शख्स के बारे में वो किस्सा है, बड़ा अजीब है कि देखो, मैं एक बात हमेशा कहा करता हूं कि अल्लाह ताला की तकसीम देखिए कैसी है कि कोई पेट भरने के लिए मेहनत करता है और कोई पेट कम करने के लिए मेहनत करता है। किसी ने मैथमेटिक्स में हिसाब में टॉप किया हुआ होता है, लेकिन उसके पास गिनने के लिए पैसे नहीं होते हैं, और कोई अनपढ़ होता है लेकिन उसके पास पैसों का ढेर लगा हुआ होता है, हालांकि उसको गिनना भी नहीं आता। मैंने कुछ दिन पहले, बल्कि कुछ महीने पहले की बात है कि मैंने एक खबर पढ़ी, बल्कि मैंने वैसा ही यूट्यूब पर एक वीडियो भी देखा कि दुबई में एक अरबपति शेख है, उसका इकलौता बेटा है। वो शेख कंस्ट्रक्शन का उसका बिजनेस है और बहुत सारे उसके बिजनेस है। तो उसके बेटे को, यानी शेख के बेटे को, वो रोजाना मिलियंस दिरहम बोल दो या डॉलर बोल दो, वो खर्च करता है। उसके बेटे को कोई टेंशन नहीं है। सुबह उठता है तो उसको सिर्फ एक ही टेंशन होता है कि मैं ये पैसे कहां खर्च करूं। यानी मिलियंस डॉलर उसको खर्च करने होते हैं, मिलियंस में यानी लाखों में उसको दिरहम खर्च करने होते हैं। तो उस शेख के बेटे को, उस रईसजादे को टेंशन इस बात का है कि ये पैसा मैं आज खर्च क्या करूं, और वो खर्च करके जब रात हो जाती है तो उसको इत्मीनान होता है कि आज मैंने मिलियंस ऑफ रुपीस जो है खर्च कर दिए। कभी मैं वो वीडियो भी आपके साथ शेयर करूंगा, बनाऊंगा उसके ऊपर, नहीं तो आपको ऐसा लगेगा कि मैं ऐसे ही जो है फेंक रहा हूं। फेंक नहीं रहा हूं, बिल्कुल ये हकीकत है। तो यानी किसी के पास पैसा है तो उसको खर्च करने का टेंशन है, और किसी के पास खर्चे के लिए पैसा नहीं है तो उसको वो टेंशन है। इसीलिए मैंने कभी कहा था, बल्कि इस पर वीडियो भी बनाया था कि कोई दाल में खुश है तो कोई माल में खुश है, लेकिन खुश नसीब है वो जो हर हाल में खुश है। चलिए वो किस्सा जिसके लिए मैं आज का ये वीडियो बना रहा हूं वो आपको सुनाता हूं। देखिए, हम सभी जानते हैं कि कुत्ता एक जानवर है, और जैसे मैंने पहले बताया कि हमारे मुल्क में कुत्ता गाली के तौर पर इस्तेमाल होता है। आपने देखा होगा कि किसी को कुत्ता कह दो तो वो नाराज हो जाता है। ऐसे में कोई इंसान कैसे कुत्ते जैसी जिंदगी पाने की सोच सकता है या उसका प्लान कर सकता है? हालांकि रईसजादों के घर में, यानी मालदारों और दौलतमंदों के घरों में कुत्तों को ऐश और आराम में देखकर कुछ लोगों के जहन में ये बात आती होगी कि काश वो भी कुत्ते होते तो उनकी जिंदगी भी आराम से गुजरती। ऐसी बातें दिमाग में आती है ना,
خیر ایسی باتیں تو انسان ذرا مذاق میں سوچتا ہے اور کبھی کبھی کہہ بھی دیتا ہے، لیکن جاپان کے رہنے والے ایک شخص نے اس بات کو بہت زیادہ سیریسلی لے لیا، یعنی سنجیدگی کے ساتھ لے لیا۔ اب وہ آج کی تاریخ میں وہ جاپان کا وہ آدمی انسان سے کتا بن چکا ہے۔ جی ہاں، آپ کو یقین نہیں آ رہا ہے نا، لیکن یہ بات 100% 100% بالکل سچ ہے۔ ایک انسان کتا بن گیا، یعنی اس نے جان بوجھ کر اپنے آپ کو کتا بنا لیا۔ اس جاپانی شخص کا نام توکو ہے۔ یہ انقلاب کی خبر ہے، میں اس کی کٹنگ بازو میں لگوا بھی دوں گا، اور آپ 29 مئی کا انقلاب دیکھ بھی سکتے ہیں، اور یوٹیوب پر بھی آپ اگر توکو ڈال دیں گے تو آپ کو بہت ساری ویڈیوز اس کے آ جائیں گے۔ یہ توکو نام کا جو شخص تھا بچپن سے ہی کچھ زیادہ ہی کتوں میں دلچسپی رکھتا تھا، اس لیے بڑا ہونے پر اس توکو نے، اس آدمی نے، اس جاپانی آدمی نے کتا بننے کا فیصلہ کیا۔ اس نے اپنی انسانی شبیہ کو، اپنی انسانی شکل کو کتے کی شکل میں تبدیل کرنے کے لیے ایک کمپنی، زیپٹ نامی کمپنی ہے وہاں کی، وہاں سے اس نے اس کمپنی سے رابطہ کیا۔ وہ کمپنی اسپیشل ایفیکٹس بنانے میں مہارت رکھتی ہے، اور یہاں پر اس نے اپنے لیے الٹرا ڈاگ کاسٹیوم بنوانے کا آرڈر دیا، اور اس کمپنی نے اس کو بنوایا بھی۔ جب وہ کاسٹیوم وہ پہن لیتا ہے تو بالکل انہی کتے میں اور دوسرے کتوں میں، انسان تو چھوڑیے، کتوں میں اور اس کتے میں جو کاسٹیوم پہن کے وہ لگتا ہے، کوئی فرق نہیں کر سکتا۔ یعنی کاسٹیوم اس ڈھنگ سے بنوایا گیا کہ اسے پہن کر وہ توکو کسی بھی اینگل سے انسان نظر ہی نہیں آتا۔ اور آپ کو جان کر اور زیادہ حیرانی ہوگی کہ توکو نے انسان سے کتا بننے کے لیے، یعنی وہ کاسٹیوم بنوانے کے لیے 11 لاکھ روپے خرچ کیے۔ اب وہ توکو، وہ جو آدمی ہے، انسان سے کتا بن کر بہت خوش ہے۔ اب مجھے اس بات کی خبر نہیں ہے کہ اس کتے کو، جو اوریجنل کتوں نے اس کی قوم میں اس کو ایکسپٹ کیا ہے کہ نہیں کیا ہے، یعنی کتوں کی کمیونٹی نے اس کو ایکسپٹ کیا ہے کہ نہیں کیا ہے۔ یعنی مجھے آج بڑی، یعنی یہ خبر سن کر تو مجھے حیرت ہوئی، 2-3 دن سے میں سوچ رہا تھا کہ یہ خبر میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں کہ بڑی عجیب ہے، اور مجھے بڑی اچھی بات یاد آئی ہے کہ انسان اگر واقعی میں صحیح راستے پر چلے تو فرشتوں سے بھی وہ آگے بڑھ جاتا ہے، فرشتوں کو بھی پیچھے کر دیتا ہے، اور جب راستے سے انسان بھٹک جاتا ہے تو وہ حیوانوں کو بھی شرمندہ کر دیتا ہے۔ یعنی حد ہوتی ہے انسان کی بھٹکنے کی۔ اللہ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا، تمام انسانوں میں، یعنی تمام مخلوقات میں انسان کو ٹاپ کی مخلوق بنایا۔ اشرف یعنی سب سے بڑی اور سب سے اشرف، شریفوں سے بھی زیادہ اشرف المخلوقات بنایا۔ لیکن آج انسان اتنا بھٹک گیا ہے کہ وہ یعنی کتا بننا چاہتا ہے۔ کیا حد ہوتی ہے۔ بس یہی قصہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا تھا۔ مجھے ایسا لگا کہ یہ واقعہ سن کر ہم کو بہت سارے سبق ملے ہوں گے، ہے نا۔ ہم تو یہی دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ جسے مال دے، تھوڑی سی ذرا اسے عقل بھی دے، یعنی مال دے اللہ تعالیٰ، مال کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن مال کو رحمت بنا کر دے، ورنہ یہ مال اگر وبال جان بن گیا تو یہ مال دنیا بھی برباد کرتا ہے اور آخرت بھی برباد کرتا ہے۔ ہمیں اللہ سے مال بھی مانگنا چاہیے، لیکن یہ اللہ مال ایسا دے، ایک تو حلال کا دے اور رحمت والا مال دے، تاکہ وہ مال آئے تو ہمارے لیے زحمت نہ بنے، تکلیف نہ بنے، اور یہ اللہ تیرے راستے سے بھٹکانے والا اور انسانیت کے راستے سے بھٹکانے والا اور مانو سے دانو بنانے والا وہ مال ہمیں نہیں چاہیے، بلکہ ہمیں ایسا مال چاہیے کہ جو ہمارے بھی کام آ سکے، دوسروں کے بھی کام آ سکے، دوسرے انسانوں کے کام آ سکے، جانوروں کے کام آ سکے، انسانوں کے کام آ سکے، انسانیت کے کام آ سکے، اور یہ مال ہمیں جنت میں لے جانے والا بنے اور اللہ کو راضی کرنے والا بنائے۔ ایسا مال اللہ ہم کو عطا فرما۔ یہ ایسا مال نہیں چاہیے کہ جو ہمیں انسان سے کتا بنا دے، ٹھیک ہے۔
مجھے بس یہ خبر حیران کر دینے والی لگی تو میں نے اس کو آپ لوگوں سے شیئر کر دیا. آپ بتائیں کہ یہ خبر، یہ واقعہ سن کر آپ کو کیا سیکھنے کو ملا. میں آپ کے کمنٹس پڑھتا ہوں اور بہت دھیان سے پڑھتا ہوں. کمنٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے رپلائی نہیں کر پاتا، لیکن کمنٹ میں آپ سب لوگوں کے پڑھتا ہوں. ٹھیک ہے، تو میرے لیے دعا کریں اور پورے ملک کے لیے دعا کریں، پورے ملک کی امن شانتی ترقی انتی کے لیے دعا کریں، اور ہمارے والدین، ہمارے ماں باپ کے لیے اور جتنے بھی مرحومین ہیں سب کے لیے دعائیں مغفرت کریں. ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ساتھیوں، اگر آپ GCC کنٹری یعنی گلف کنٹری میں آپ جاب کرنا چاہتے ہو اور جاب ڈھونڈ رہے ہوں، جیسے کہ دبئی، سعودی، عمان، بحرین، قطر، کویت، کسی بھی کنٹری میں آپ کو جاب کرنا ہے تو اب آپ کے جاب کی سرچ ختم ہو گئی. اریبہ ٹورزم پر آپ کا CV بھیجائے اور ہمارے نمبرات پر کانٹیکٹ کریں. انشاءاللہ ہم آپ کو آپ کے ٹیسٹ کے مطابق آپ کی جاب آپ کو دیں گے. الحمدللہ ہمارے پاس ابھی سعودی کے 100 ویزا آئے ہوئے ہیں، تو جن لوگوں کو بھی جو بھی ریکوائرمنٹ ہے آپ اس نمبرات پر کانٹیکٹ کریں اور آپ ہمیں اپنا CV بھیجائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسائل، فضائل اور دین کی ضروری معلومات کے لیے ہمارے آسان دین چینل کو وزٹ اور سبسکرائب کریں. لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے.